बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पाकिस्तान में मौजूद बांग्लादेशी क्रिकेटर शकीबुल हसन के साथ हुआ क्या है, आपके सामने तफसीलात रखेंगे। ये जो कत्ल वाली ख़बर आई थी, ये कहाँ से निकली है, मैं आपके सामने तमाम तफसीलात रखूँगा। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त, और वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। आपने देखा कि जिस अंदाज से बांग्लादेश में कत्ल गारत गरी हुई, और उसके बाद फिर बांग्लादेशी क्रिकेट टीम जिसने पाकिस्तान आना था, उसमें एक क्रिकेटर जिसका नाम शकीबुल हसन था, जो कि वहाँ इस वक्त की अगर मैं बात करूं कि अब तो हुकूमत चली गई है, नहीं तो वो बांग्लादेशी असेंबली का मेंबर भी था, जातीय संसार जिसे कहते हैं। तो उसके बाद फिर हमारे सामने कुछ मज़ीद ख़बरें आई कि उनके घर को जलाने की कोशिश की गई, उन पर हमला करने की कोशिश की गई। वो घर पर मौजूद नहीं थे। अगर वो घर पर मौजूद नहीं थे, उन्होंने अपनी फैमिली कहाँ शिफ्ट कर दी है, तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत बांग्लादेश से करते हैं। बांग्लादेश में आप सब ने देखा कि शेख हसीना वाजिद का 15 साला दौरे इक़्तिदार ख़त्म हुआ, और उसके बाद उनको भागना पड़ा। एक वज़ीर आज़म के होते हुए वो जब भागी तब वो वज़ीर आज़म थीं। उसके बाद बांग्लादेश के आर्मी चीफ वक़ारुज़्ज़मान ने ये कहा कि उनसे इस्तीफ़ा ले लिया गया है और उनको भागना पड़ा। और अब उनके जो बेटे हैं सुजीब वाजिद, वो ये बताते हैं कि उनकी वालिदा जब दोबारा इंतखाबात होंगे तो वापस आ जाएंगी, और भारत ने उनको पनाह दी हुई है। ये सब जानते हैं। एक सेमी आर्मी गेस्ट हाउस में उनको रखा गया है, तो वो इस वक्त इंडिया में मौजूद हैं। उसके अलावा मैं आपको बताऊं कि ये तमाम तर चीज़ें जब हो रही थी, तब एक तो मशरफ़ी मुर्तज़ा हैं, जो कि भी बांग्लादेशी क्रिकेटर हैं, जो कि भी आप अंदाज़ा करें कि शेख हसीना वाजिद की जमात से ताल्लुक़ रखते हैं। और उसके अलावा एक शकीबुल हसन है। शकीबुल हसन तो दौरा पाकिस्तान में उनका नाम है, और दौरे पाकिस्तान में पाकिस्तान ने ये गुजारिश की थी कि आपकी जो टीम है उसको मौका नहीं मिल पाएगा प्रैक्टिस का, सो लिहाजा शेड्यूल है उससे थोड़ा पहले इनको भेजिएगा। फिर ऐसा ही हुआ, बांग्लादेशी क्रिकेट टीम को यहाँ भेजा गया। यहाँ भेजने के बाद हुआ क्या है, बांग्लादेश से कैसी खबर आई है शकीबुल हसन के लिए, ये मैं आपके सामने रख देता हूँ। अच्छा, शकीबुल हसन साहब को नामजद किया गया है एक कत्ल में नामजद किया गया है। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं, सिर्फ वो नहीं है, उनके अलावा साबिक वज़ीर आज़म और अवामी लीग की सरबराह हैं शेख हसीना वाजिद, वो इसमें नामजद हैं। उसके अलावा अदाकार फिरदौस हैं, वो इसमें नामजद हैं। और इन दोनों समेत 154 अफराद को नामजद किया गया है। 154 अफराद इस वाक़े में नामजद हैं। अब देखें मुकदमा है क्या। एहतजाजी रैली पर फायरिंग के नतीजे में मारे जाने वाले रुबेल के वालिद रफ़ीकुल इस्लाम ने दर्ज कराया है ये मुकदमा। और रिपोर्ट के मुताबिक 5 अगस्त को रुबेल ने रिंग रोड पर एहतजाजी मार्च में शिरकत की थी, और 5 अगस्त ही वो दिन है कि जब शेख हसीना वाजिद ने इस्तीफ़ा दिया, मुल्क से भाग गई। उसके बाद हमने जो मनाजिर देखे बांग्लादेश की सड़कों पर, बांग्लादेशी लोगों का एक हुजूम था, और उसके बाद उनकी जो सरकारी रिहाइशगाह थी शेख हसीना वाजिद की, या वज़ीर आज़म की सरकारी रिहाइशगाह, जिसके अंदर लोगों ने सामान लूटना शुरू कर दिया। और फिर ऐसा ही होता है, जब आप इनकलाब की तरफ जाते हैं या फिर आप बगावत की तरफ जाते हैं, तो ऐसा ही होता है, और बांग्लादेश में ऐसा ही हुआ। उसके बाद ये बताया जा रहा है कि जो फायरिंग की गई थी रुबेल पर, और वो रुबेल मौके पर जांबाक हो गए। और उसके बाद शकीबुल हसन, अभी आप देखें कि रवां बरस, इसी साल की बात हो रही है, जनवरी में बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद की जमात अवामी लीग के टिकट पर रुकने पार्लियामेंट मुंतखब हुए थे। और उसके बाद ज़ाहिर है असम्बलियाँ तहलील कर दी गई। जो स्टूडेंट्स का मुतालबा था कि भाई जो केयर टेकर सेटअप होगा उसकी जो निगरानी करेंगे वो यूनुस साहब करेंगे। फिर यूनुस साहब को लाया गया, फ़ौज ने अपनी निगरानी में हुकूमत बनाना चाहिए, लेकिन असातिज़ा कह रहा हूँ, शागिर्दों ने ये कहा कि आप ये नहीं कर सकते। बहरहाल शेख हसीना वाजिद 5 अगस्त को तलबा के एहतजाज के बायस वज़ारत उज़्मा से इस्तीफ़ा देकर भारत फ़रार हो गई थी, जहाँ अब वो
ابھی تک وہ قیام پذیر ہیں بھارت میں ہی۔ تو آپ دیکھیں کہ ان کے بارے میں یہ بھی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ شیخ حسینہ واجد صاحبہ، جی ہاں، شیخ حسینہ واجد صاحبہ بھارت سے کسی اور ملک میں بھی فرار ہو سکتی ہیں، جیسا کہ ان کا جو چپڑاسی ہے وہ دبئی بھاگ گیا، 400 کروڑ روپے اپنے ساتھ لے گیا، اور اس کے بعد یہ تمام تفصیلات ہیں۔ بہرحال بنگلہ دیشی آل راؤنڈر اس وقت پاکستان میں موجود ہیں، شکیب الحسن صاحب۔ اچھا، شکیب الحسن صاحب کا جو حالیہ سب سے بڑا قصہ ہے وہ یہ ہے کہ جب ٹائم آؤٹ والا قصہ آپ نے دیکھا، جس انداز سے انہوں نے آؤٹ کروایا تھا، اور یہ تمام تر چیز آپ نے ملاحظہ فرمائی تھی کہ وہ کھلاڑی ابھی ہیلمٹ ہی نہیں پہن پایا تھا، اس نے اپیل کر دی، جو مدت ہوتی ہے کہ آپ نے باقاعدہ وہاں پر اپنا اسٹانس لینا ہوتا ہے، کھلاڑی نہیں کر پایا۔ تو شکیب الحسن اس حوالے سے بڑے یعنی ان پر تنقید ہوئی تھی کہ بھائی یہ کیا اسپورٹس مین اسپرٹ ہے کہ آپ یہ بھی نہیں سمجھ پا رہے کہ ہوا کیا ہے۔ بہرحال تو دیکھیں، شکیب الحسن صاحب کے گھر پر جب حملہ کیا گیا تو وہ وہاں پر موجود نہیں تھے، شکیب الحسن گھر پر موجود نہیں تھے، تو وہ کہاں ہیں، ان کی فیملی اس وقت کہاں ہے؟ تو ایک تو وہ پاکستان میں شکیب الحسن خود، اور وہ راولپنڈی ٹیسٹ میں موجود ہیں، راولپنڈی ٹیسٹ کھیل رہے ہیں، تو شکیب الحسن کے لیے یہ۔ باقی یہ ہے کہ شیخ حسینہ واجد کی حکومت کے خاتمے کے بعد وہ اب آپ اندازہ کریں وہ بنگلہ دیش میں موجود نہیں تھے، اور ابھی وہ کہاں سے آئے ہیں؟ وہ امریکہ سے آئے ہیں، ان کی فیملی اس وقت امریکہ میں موجود ہے، شکیب الحسن صاحب کی جو فیملی ہے، اور اب جو واپس جائیں گے تو واپس بھی بنگلہ دیش نہیں جائیں گے، اتنے کیسز ان پر بن چکے ہیں کہ وہ واپس جانا بھی مناسب نہیں فرمائیں گے۔ اس کی وجہ ایک تو کیسز، دوسرا عوامی سطح پر ان پر جو اس وقت ایک غصہ ہے، کیونکہ انہوں نے بولا تک نہیں، انہوں نے جب ظلم ہو رہا تھا، جب عوام پر اتنے برے انداز کے ساتھ ان کو نشانہ بنایا جا رہا تھا، کم از کم آپ بولے نا، آپ استعفیٰ دے دیں۔ اور ایسے ہی پھر ہم نے دیکھا بنگلہ دیش کے باقی رہنماؤں کو۔ بہرحال جو مشرفی مرتضیٰ ہیں، ان کا تعلق بھی اسی سیاسی جماعت سے، عوامی لیگ سے، جن کا پرتشدد مظاہرین نے گھر بھی جلا دیا تھا۔ پرتشدد مظاہرین، ہمارے سامنے یہ خبر آئی بھی تھی، اور وہ ان کی فیملی اور وہ محفوظ رہے تھے، وہ اس وقت کہاں ہیں ان کا کچھ اتا پتہ نہیں ہے۔ لیکن شکیب الحسن صاحب کے بارے میں یہ خبر آ چکی ہے، لیکن وہ پاکستان میں موجود ہیں، قتل کا مقدمہ ہے ان پر بنگلہ دیش میں، تو یہ بہت ہی بڑی خبر ہے۔ اب وہ جب جائیں گے تو امریکہ جائیں گے، اور ظاہر ہے وہ بنگلہ دیش نہیں جا سکتے۔ آپ دیکھیں بنگلہ دیش میں جو تحریک چلی، اس میں کم از کم وہ واضح تھا نا کہ بھائی یہ ذمہ داران ہیں، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا جس انداز سے جسٹس صاحبان نے اور چیف جسٹس سمیت انہوں نے استعفے دیے، کیونکہ نہ صرف ان پر شبہ تھا بلکہ یقین تھا کہ یہ شیخ حسینہ واجد کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ جب شیخ حسینہ واجد کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں، وہ چلی گئی ہیں، اس کے بعد بھی آپ روڑے اٹکا رہے ہیں انتخابات میں، اور جو دوسری چیزیں ہو رہی ہیں، تو آپ کا رہنا وہاں پر بنتا نہیں تھا۔ ان کو اسٹوڈنٹس نے کہا کہ بھائی پہلے تو آپ سائڈ پہ ہو جائیں، اور اس کے بعد وہ سائڈ پہ ہوئے، الٹیمیٹم دیا، الٹیمیٹم کے مطابق انہوں نے کہا کہ میں تو جا رہا ہوں، اور اس کے بعد یہ سب کچھ ہوا۔ اب بنگلہ دیش میں ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے، اور ظاہر ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ اتنا طویل نہیں جاتا جس طرح پاکستان میں گیا تھا، تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے بعد انتخابات ہوں گے۔ لیکن سجیب واجد جو کہ شیخ حسینہ واجد کے بیٹے ہیں، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ بھائی میری والدہ آئیں گی، انتخابات میں حصہ لیں گی، لیکن بڑا مشکل ہے کہ ان کا بنگلہ دیش واپس آ پانا بڑا مشکل ہے۔ اگر وہ بنگلہ دیش واپس آ جائیں گی تو اس کے بعد ہی اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ، کیونکہ 15 سالہ دور اقتدار کا خاتمہ ہوا ہے ان کا، تو اس کے بعد اب بھی اگر ان کو جانے کا شوق ہے تو لوگ ان کو پرتپاک انداز میں ویلکم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وہ جو انداز ہوگا وہ شاید انہیں بھی اندازہ ہے اس انداز کا، اسی لیے تو وہ واپس نہیں جا رہی ہیں بھارت سے۔ تو بھارت نے ان کو پناہ دی ہوئی ہے، اور بھارت ہی ایسے کرتا ہے۔ یہ تمام تر چیزیں ہیں جو کہ اس وقت بنگلہ دیش میں آپ دیکھیں 154 افراد کو
اس مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے، جس میں شیخ حسینہ واجد ہیں، جس میں ایک اداکار ہیں، جس میں ایک کرکٹر ہیں، کرنٹ کرکٹر۔ اچھا، بنگلہ دیش میں یہ بھی قانون ہے کہ آپ کرکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ اسمبلی کے رکن بھی بن سکتے ہیں۔ تو شکیب الحسن ایسے رکن بنے، لوگ یہ سمجھیں گے کہ بھائی یہ تو ریٹائر ہی نہیں ہوئے، ایسے کیسے بن گئے؟ تو بنگلہ دیش میں کوئی قانونی قدغن نہیں ہے، اسی لیے ہی شکیب الحسن ممبر بنے تھے، اور اس کے بعد ظاہر ہے اسمبلیاں تحلیل ہو گئیں۔ جب اسمبلیاں ہی تحلیل ہو گئیں تو اب ان کی کوئی وہاں پہ حیثیت نہیں ہے، کوئی رکن وہ اس وقت نہیں ہے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔